बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। मौजूदा हुकूमत कोई ऐसा मौका जाने नहीं दे रही जहाँ पे उनको रुसवाई का सामना ना करना पड़े, खुद जिल्लत जो है उनके खाते में ना आए। अब हुआ ये आज के इमरान खान के वारंट गिरफ्तारी जारी किए गए। और वारंट गिरफ्तारी किस केस के अंदर जारी किए गए? अगर तो कोई नया केस होता, इस केस के अंदर अब मैंने आपको पहले ये बता देता हूं केस कौन सा है, फिर आपको बताता हूं कि इस केस के अंदर हुकूमत की अब तक कितनी रुसवाई या बेइज्जती पहले हो चुकी है। हुकूमत ने कहा भी हमारी तसल्ली नहीं हुई, फर्दर हम चाहते हैं, लेकिन उसके बाद मजीद हो गई है और अवाम जो है उन्होंने भी एक बार तबीयत साफ कर दी। आपको याद होगा F9 पार्क के अंदर खान साहब ने एक तकरीर की और उसके अंदर कुछ आला हुकाम के मुतालिक उन्होंने कहा कि हम एक्शन लेंगे, जिस पे इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उनके खिलाफ तौहीन अदालत का नोटिस दे लिया। खान साहब ने तौहीन अदालत नोटिस के अंदर आज ही अपना बयान हल्फी जमा करवाया था और उस चीज से हट के असल बात यह है कि खान साहब ज़ेबा चौधरी साहिबा जो जज साहिबा हैं उनके अदालत में खुद जाके इस केस को अमली तौर पे खत्म कर चुकी है अदालत। अब 3 अक्टूबर को इस केस की यानी परसों समाअत होनी है, लेकिन हुकूमत का मसला यह है कि इस केस के अंदर इन्होंने पहले मुकदमा एक अदालत के अंदर चल रहा है, इन्होंने अलग से FIR जो है वो इमरान खान के खिलाफ मारगिला थाने के अंदर जमा करवाई थी। और उसके अंदर हुआ क्या? उसके अंदर इन्होंने कहा जी इमरान खान ने दहशतगर्दी की है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इस मुकदमे के अंदर दहशतगर्दी की दफात उड़ा दी थी और उसके बाद आज इनको सुकून नहीं आया, तो इन्होंने 30 सितंबर की डेट को यानी कल के रोज इमरान खान के वारंट गिरफ्तारी जारी जो है वो करवाए। और अब बताया ये गया है कि जो मुख्तलिफ दफात हैं वो PPC की 188 है, 189 है, 504 है, 506 है, कार सरकार, अफसरान की मुदाखलत और इस किस्म की चीजें। अब ये करने के बाद जब इमरान खान का इन्होंने कोशिश की कि हम गिरफ्तार करें, उसके बाद खान साहब जो है मुतहर्रिक हुए और मुराद सईद का एक ऑडियो पैगाम सुन लीजिए। उन्होंने कॉल दी और लोगों को कहा कि आज अभी मैं बनी गाला की से जाती उमरा जाऊंगा, जरा पहले मैं आपको वो बैकग्राउंड बनाना चाहता हूं। मुराद सईद का क्या पैगाम लोगों तक पहुंचा ये जरा सुनिएगा। अच्छा, जो जहां पे भी है ना वो बनीगाला पहुंच जाए। यहाँ पे 300 पुलिस जो है वो इमरान खान की गिरफ्तारी के लिए बनीगाला की तरफ रवाना है और आप सब पहुंच जाओ। इम्पोर्टेड हुकूमत की मार से पहले काम पे टांग रही है, तो हमने इनकलाब के लिए तैयार रहना है। जो जहां पे भी अपने इंटरेस्टिंग बात यह है कि खान साहब ने इस हफ्ते के अंदर फाइनल कॉल देनी है और फाइनल कॉल से पहले अगर विफाकी हुकूमत इस किस्म की चीजें करती है तो उससे आप अंदाजा कर लें कि उनकी परेशानी है क्या। अब जरा गंडापुर और मुराद सईद पहुंचे। गंडापुर ने तो बड़ी खुल के बातें की है, जरा मैं आपको वो सुनाना चाहता हूं। आप इस काम में मत पड़ो, ये एक सियासी जंग है, आप अलाकार ना बनो किसी के। आप ऐसा बनोगे, ऐसा करोगे तो आपने जो हल्फ लिया है आप उसकी खिलाफवर्जी कर रहे होगे। तो बेहतर है कि मर्द टकराव ना करो, आपका हमारा कोई काम नहीं है। अगर आपको शौक है टकराव करने का, फिर हमें बहुत ही शौक है। मुराद सईद वाली बात है, एक मैदान भी हाजिर, घोड़ा भी हाजिर, सवार भी हाजिर, पता लग जाएगा इंशाल्लाह। उसके बाद तारीखी मनाजिर देखने को पड़े हैं कि देखने को मिले हैं कि हर जगह पे इस्लामाबाद, कराची लोग बाहर निकल आए हैं एक बड़ी तादाद। और जैसे ही ये सूरत हाल हुई तो उसके बाद ये हुकूमत ये कहती हुई नजर आ रही है 9:45 के ऊपर वही इस्लामाबाद पुलिस जो पहले पुलिस भेज रही थी, बताया गया अफवाहें फैलाई जा रही हैं कि पुलिस के 300 एहलकार बनी गाला भेजे गए हैं। इन खबरों में कोई सदाकत नहीं और बेबुनियाद हैं। बनी गाला मामूल की ड्यूटी भेजी गई है। शहरियों से गुजारिश है कि प्रोपेगेंडे पर कान ना धरें। अब इस्लामाबाद पुलिस का मसला सिर्फ क्या है कि इन्होंने इससे पहले कहा जी मामूल के हमने वारंट जारी किए हैं और वो वारंट इसलिए जारी किए गए हैं कि खान साहब अदालत के अंदर पेश नहीं हो रहे थे, तो इसलिए कितनी बड़ी बात नहीं है। उसके बाद जियो न्यूज के प्रोग्राम के अंदर बैठ के राना सनावला ने कहा कि इमरान खान का एक मामूल में वारंट जारी हुआ, ये दफात तो काबिल जमानत है। असल में आज मरियम बीबी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर कहा था कि मेरा अपनी हुकूमत से शिकवा यह है कि इमरान खान सलाखों के पीछे क्यों नहीं है। और उनका अगर ट्रंप के घर में FBI छापा मार सकती है तो यहां पे इमरान खान के घर में छापा मारेंगे तो वहां पे साइफर बरामद हो जाएगा।
حالانکہ آپ کے خلاف کیس ہونا چاہیے کہ سائفر آپ کے دور میں غائب کیسے ہوا. اب وہ فرما رہے ہیں جی عمران خان کے خلاف آفیشل سیکرٹ ایکٹ کی خلاف ورزی کریں گے. اب اس کے ساتھ رانا ثناءاللہ نے کہا کہ عمران خان کے خلاف ہم آرٹیکل 6 لگانے جا رہے ہیں اور آرٹیکل 6 کی منظوری پارلیمنٹ سے لیں گے. کریں, بسم اللہ کریں, ہمت کریں. جنہوں نے گرفتاریاں کرنی ہوتی ہیں نا وہ وارنٹ جاری کر کے اس کی خبریں نہیں چلواتے. 30 ستمبر کے وارنٹ گرفتاری تھی تو آپ جناب اب تک گرفتار کرتے. ہمت تو آپ کی ہوتی نہیں ہے, ٹانگیں آپ کی کامتی ہیں. لیکن پاکستان تحریک انصاف نے ایک اچھا جو سٹیپ لیا وہ یہ ہے کہ دیکھیں بنی گالہ عمران خان کی ذاتی رہائش گاہ ہے, اور اگر آپ یہ ٹرینڈ سیٹ کرنا چاہتے ہیں تو پھر ٹھیک ہے, پھر آپ اس کو لے جائیں جاتی عمرہ رائیونڈ کے اندر, شریفوں کے محلوں کے اندر, محلات کے اندر چلے جائیں. اور اس بارے میں جو سٹیپ اس وقت لیا ہے وہ پنجاب کے وزیر داخلہ ہاشم ڈوگر صاحب ہے. حالانکہ ہاشم ڈوگر صاحب کے اوپر تحریک انصاف کے کارکن بھی بڑی ناراض رہتے ہیں کہ ٹھنڈے قسم کے وزیر داخلہ ہیں, باتیں زیادہ کرتے ہیں, ٹویٹر کے اوپر زیادہ کام کرتے ہیں, لیکن گراؤنڈ کے اوپر ایکشن کرتے ہوئے نظر نہیں آتے. اب انہوں نے کہا کہ بنی گالہ پر ریڈ کرنے والے سوچ لیں جاتی عمرہ لاہور کے اندر ہی ہے. بڑی سادہ سی بات ہے کہ جناب اگر آپ بنی گالہ چھاپا ماریں گے رائیونڈ کے اوپر چھاپا ہوگا. اب اس کے بدلے عمران خان کے وارنٹ گرفتاری کے بدلے اور ریڈ کے بدلے رائیونڈ کے اندر چھاپا. اور اندازہ کریں کہ آج ایک بار پھر مریم نواز اینڈ کمپنی پکڑی گئی. کون سی؟ غریدہ فاروقی, کچھ اور لوگ تھے. انہوں نے کیا خبریں چلائیں؟ انہوں نے کہا جی وہ ریحام خان جیسے, کیا اس عورت کے بارے میں بات کی جائے, یہ تضحیک ہے اور ذات کی اگر اس کے اوپر کامنٹ کیا جائے. اب میں آپ کو بتاؤں وہ فرما رہی تھی جی بنی گالہ اپنا پنجاب ہاؤس خیبر پختونخوا ہاؤس کے اندر الرٹ جاری کر دیا, خان آ رہا ہے. عمران خان ان کا جی نامعلوم مقام کے اوپر منتقل ہو گئے ہیں. عمار مسعود نے بھی ٹویٹ کر دیا, اور لوگوں نے بھی کر دیا. فرمایا حالانکہ خان صاحب نے آج شو ریکارڈ کرایا ماریا میمن صاحبہ کے ساتھ جو 10 بجے آن ایئر ہوا AR1 نیوز کے ساتھ, لیکن یہ جو جھوٹ بولنے والے ہیں ان کی کوئی وہ کریڈیبلٹی نہیں ہے, نہ ان کی کوئی حد ہے. اور اب ظاہری بات ہے عوام کا جمع غفیر ہے, اور اس کے بعد رانا ثناءاللہ اب جھاگ کی طرح بیٹھتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اور پھر آپ اندازہ اس بات سے کریں کہ یہ وہ کیس ہے جس کے اندر ہوا بھی نکل چکی ہے. فواد چوری بھی یہی بات کر رہے ہیں, اور اب وہ کہتے نظر آ رہے ہیں کہ جناب گرفتاری کی ہماری کوئی اس قسم کی عادتیں نہیں ہیں, تو آپ اپنے کام شروع کرنے سے پہلے کر لیا کریں. اور ادھر خان صاحب ہیں جو شبلی فراز صاحب نے ان کی تصویر جاری کی ہے, وہ بڑی انٹرسٹنگ تصویر ہے. ذرا میں آپ کو دکھانا چاہتا ہوں کہ خان صاحب بنی گالہ کے اندر اپنے شیرو کو, اپنے کتے کو آپ دیکھ لیں کہ یہاں پہ وہ جو بھی اس کی خوراک ہے وہ دیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. تو اس سے آپ کو اندازہ ہو جانا چاہیے کہ خان صاحب اس سے کیا پیغام دے رہے ہیں اور خان صاحب ان کو کتنا زیادہ سیریس لے رہے ہیں. اور پھر اندازہ کریں کہ آج ایک دو باتیں میں اور کہنا چاہتا ہوں کہ اس کے اوپر ریاکشن نہیں آیا. آج مریم نواز نے, میں کسی حافظ سروس کی بات ہی نہیں کر رہا, 2 ریٹائرڈ جرنیلوں کے نام لے کے کھیلنے کی بات کی. جنرل ظہیر الاسلام کی بات کی, جنرل پاشا کی بات کی. اب مجھے یہ بتائیے کہ کیا وہ پاکستان کی فوج کے جرنیل نہیں ہیں؟ کیا پاکستان کی پریمیئر ایجنسی کے وہ ہیڈز کے طور پہ کام نہیں کر چکے؟ آج ان کو لے کے مریم نواز نے ملائن کرنے کی کوشش کی ہے, کیا اس کے اوپر رد عمل آئے گا؟ انہوں نے فرمایا کہ عمران وہ کبھی جنرل پاشا, کبھی ظہیر الاسلام, کبھی عوام کے مینڈیٹ کے ساتھ کھیلتے ہیں. اب یہ کیا اس کا مطلب ہے؟ اور پھر لوگ کہہ رہے ہیں کہ آپ 2000 بوتلوں کا الزام تو لگا رہے ہیں. ہمارے دوست عمران بھٹی, انہوں نے بڑا شاندار سوال کیا. انہوں نے کہا جی آپ کو وزیر اعظم ہاؤس سے پانی کی بوتلوں کا تو پتہ چل گیا, عمران خان لے گیا, لیکن سائفر کے اتنا ماں پتہ نہیں چلا کہ وہ کہاں پہ غائب ہو گیا. اور پھر آپ باتیں کرتی ہیں کہ آپ عوامی ریلیف کی اور عوام کو مدد کرنے کی, اور بند کمروں میں کہتی ہیں کہ انکل صحت کارڈ بند کر دیں. پھر لوگوں نے کہا کہ یہ تاریخ اپنے آپ کو دہراتی ہے. جنرل ایوب کے دور میں بھی واٹر بورڈ نے فاطمہ جناح صاحبہ کو ایک اور نوٹس دیا تھا کہ فاطمہ جناح پانی کا بل دے ورنہ گرفتاری اور جرمانے کے لیے تیار ہو جائیں. تو پانی کی بوتلیں ہوں یا پانی کا بل ہو, یہ جو خاص قسم کا مائنڈ سیٹ ہے, اس کا پرانا ہے, تو ان کا مسئلہ نہیں ہے. اب آپ کو جواب مل گیا. اب خان صاحب کی گرفتاری کی کوشش نہیں کریں گے اور اس طرف جائیں گے بھی نہیں. اپنا بہت سارا, اور خان صاحب کل عدالت کے اندر پیش ہو کے یہ معاملہ اس کے اندر وہ ضمانت کروا لیں گے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.